अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और इस क्लास से फ़ायदा हासिल कर रहे होंगे। आज की इस क्लास का आगाज़ करने से पहले खूबसूरत अहदीस आपसे शेयर करना चाहूँगी। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम में से बेहतरीन वो शख्स है जो कुरान सीखे और उसकी तालीम दे। आज का हमारा सबक है सूरत अल बकरा की आयत नंबर 24, 25 और 26। चलिए अल्लाह ताला की बाबरकत नाम के साथ अपनी इस क्लास का आगाज़ करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फ़इन लम तफ़अलू, नून साकिन है इसलिए अलिफ की ज़ेर जो है वो इसको हम लाम के साथ मिला के पढ़ेंगे, क्योंकि लाम के ऊपर शद है। फ़इन लम तफ़अलू वलन तफ़अलू, फ़इन लम तफ़अलू वलन तफ़अलू, फ़इन लम तफ़अलू वलन तफ़अलू, फ़त्तक़ुन्नारल्लती, फ़ा को ता के साथ मिलाएंगे, ता के ऊपर शद है। फ़त्ता काफ की पेश को नून के साथ मिलाएंगे। जब नून के ऊपर शद होगा तो नून पर हम गुन्ना करते हुए पढ़ेंगे। फ़त्तक़ुन्नारल्लती, गुन्ना का मतलब है आवाज़ को नाक में ठहराने का मतलब। फ़त्तक़ुन्नारल्लती वक़ूदुहन्नासु, अब इस नून के ऊपर भी शद है तो यहाँ पर भी गुन्ना करते हुए पढ़ेंगे और हा को नून के साथ मिलाएंगे। वक़ूदुहन्नासु वल हिजारा उइद्दत लिल काफिरीन, उइद्दत लिल काफिरीन, का के ऊपर खड़ी ज़बर है इसलिए एक हरकत लंबा करेंगे। लिल काफिरीन, फ़इन लम तफ़अलू वलन तफ़अलू फ़त्तक़ुन्नारल्लती वक़ूदुहन्नासु वल हिजारा उइद्दत लिल काफिरीन, वबश्शिरिल्लज़ीना आमनू, अली के ऊपर खड़ी ज़बर है एक हरकत लंबा करते हुए पढ़ेंगे। वबश्शिरिल्लज़ीना आमनू वअमिलुस्सॉलिहाति, लाम की पेश को स्वाद के साथ मिलाएंगे। स्वाद के ऊपर जो है वो शद भी है और खड़ी ज़बर भी है। अमिलुस्सॉलिहाति, सॉलिहाति, सॉ को भी लम्बा करेंगे एक हरकत और हा को भी करेंगे। वअमिलुस्सॉलिहाति अन्ना लहुम, नून के ऊपर शद है तो यहाँ गुन्ना करते हुए पढ़ेंगे। अन्ना लहुम जन्नात तजरी, नून के ऊपर शद है गुना करते हुए उसके ऊपर खड़ी ज़बर है और एक हरकत लंबा भी करेंगे, ठीक है। जन्नात तजरी, अन्ना लहुम जन्नात तजरी मिन तहतिहल अनहार, यहाँ वक्फ करने की सूरत में आखिरी हरकत जो है साकिन हो जाएगी। मिन तहतिहल अनहार कुल्लमा रुज़िक़ू मिन्हा मिन समरतिर रिज़्क़ुन, ता तो ज़ेर रा के साथ मिलाते हुए पढ़ेंगे। ता तो ज़ेर रा तिर, ता तो ज़ेर रा तिर, समरतिर, समरतिर रिज़्क़न, समरतिर रिज़्क़न, क़ालू हाज़ल्लज़ी, हा के ऊपर खड़ी ज़बर है। हाज़ल्लज़ी, ज़ाल लाम के साथ मिलेगी, लाम के ऊपर शद है। हाज़ल्लज़ी रुज़िक़ना, रुज़िक़ना मिन क़ब्लु, मिन क़ब्लु वउतू बिही, वउतू बिही, हा के नीचे खड़ी ज़ेर है, ये भी एक हरकत लंबा पढ़ेंगे। वउतू बिही, वउतू बिही मुतशाबिहा, यहाँ वक्फ करने की सूरत में दो ज़बर की जगह एक ज़बर पढ़ेंगे। मुतशाबिहा वलहुम फ़ीहा अज़वाजुम मुतहहरतुन वहुम, अब लिफ के ऊपर जो है वो मद है इसको लंबा करेंगे। अज़वाजुम, जो जीम जो है मीम के साथ मिलेगी और मीम के ऊपर जब शत आ जाती है तो यहाँ पर गुना करते हुए पढ़ेंगे।
ازواجم مطہرتوں، تا دو پیشوا توں، مطہرتوں وہم فیہا، وَلَهُمْ فِيهَا أَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ وَهُمْ فِيهَا خَالِدُونَ وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ كُلَّمَا رُزِقُوا مِنْهَا مِن ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون ان اللہ، نون کے بشہادے گناہ کریں گے اور اللہ کے نام سے پہلے زبر آ جاتی ہے تو اللہ کا نام موٹا ادا کریں گے۔ ان اللہ لا یستحیی، کھڑی زیر بھی ہے اور مد بھی ہے، اس لیے اس کو لمبا کریں گے۔ لا یستحیی ان یضرب، الف نون، الف کے ساتھ ہی نون ہے، نون کے اوپر جزم ہے تو نون ساکن ہے، اس لیے یا کے اوپر جو ہے وہ شد ہے، تو الف کی زبر کو ہم یا کے ساتھ ملائیں گے۔ این یا زبر زود یز، این یضرب، این یضرب مثلا ما، اب لام دو زبر میم کے ساتھ ملائیں گے، میم کے اوپر شد ہوتی ہے تو یہاں پر گناہ ہوگا۔ مثلا ما بعودۃ فما، مثلا ما بعودۃ فما فوقها فأما الذین، میم کے اوپر شد ہے، گناہ ہوگا یہاں پہ، الف کو میم کے ساتھ بھی ملائیں گے، ملاتے ہوئے اور میم پہ گناہ کرتے ہوئے پڑھیں گے، اور اس میم کو لام کے ساتھ ملائیں گے، لام کے اوپر بھی شد ہے۔ فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا فَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ، گناہ کریں گے، نون کے اوپر شد ہے، أَنَّ لَهُ الْحَقُّ، أَنَّ نون کے اوپر زبر ہے، جلدی سے پڑھیں گے، گناہ کرتے ہوئے جلدی سے پڑھتے ہوئے اگلے لفظ کو ملائیں گے۔ أَنَّهُ الْحَقُّ، أَنَّهُ الْحَقُّ، أَنَّهُ الْحَقُّ مِن رَّبِّهِمْ، أَنَّهُ الْحَقُّ مِن رَّبِّهِمْ، میم جو ہے را کے ساتھ ملائیں گے کیونکہ نون ساکن ہے اور را کے اوپر شد ہے، اس لیے میم کی زیر کو را کے ساتھ ملائیں گے، را کو با کے ساتھ اور با کی زیر پڑھیں گے۔ من ربہم، من ربہم، من ربہم، وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا، میم پر گناہ کرتے ہوئے اس میم کو لام کے ساتھ ملائیں گے۔ وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا فَيَقُولُونَ مَاذَا أَرَادَ اللَّهُ، اللہ کے نام سے پہلے زبر ہے، اس لیے اللہ کا نام موٹا ادا کریں گے۔ أَرَادَ اللَّهُ بِهَذَا مَثَلًا يُضِلُّ بِهِ كَثِيرًا وَيَهْدِي بِهِ كَثِيرًا، اب ہا کے نیچے کھڑی زیر ہے، اس کو بھی ایک حرکت پڑھیں گے، را کی دو زبر کو وا کے ساتھ ملائیں گے کیونکہ وا کے اوپر شد ہے۔ كَثِيرًا وَيَهْدِي بِهِ كَثِيرًا، یہاں پہ وقف کرنے کی صورت میں دو زبر کی جگہ ایک زبر پڑھیں گے، كَثِيرًا بِهِ كَثِيرًا وَيَهْدِي بِهِ كَثِيرًا وَمَا يُضِلُّ بِهِ، ہا کے نیچے کھڑی زیر بھی ہے اور اس کے اوپر مد بھی ہے، اس لیے اس کو لمبا کریں گے۔ وَمَا يُضِلُّ بِهِ إِلَّا الْفَاسِقِينَ، یہ لام کے ساتھ ملے گا، فا کے اوپر کھڑی زبر ہے، ایک حرکت لمبا کریں گے، إِلَّا الْفَاسِقِينَ
وما يضل به إلا الفاسقين إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين۔ چلیے اپنے سبق کی ایک دفعہ دہرائی کر لیتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ أُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ كُلَّمَا رُزِقُوا مِنْهَا مِن ثَمَرَةٍ رِزْقًا قَالُوا هَٰذَا الَّذِي رُزِقْنَا مِن قَبْلُ وَأُتُوا بِهِ مُتَشَابِهًا وَلَهُمْ فِيهَا أَزْوَاجٌ مُّطَهَّرَةٌ وَهُمْ فِيهَا خَالِدُونَ إِنَّ اللَّهَ لَا يَسْتَحْيِي أَن يَضْرِبَ مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين۔ اللہ پاک سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پاک کو پڑھنے، اس پہ عمل کرنے اور اس پہ غور و فکر کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے، آمین۔